الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في الله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آج تین ہفتوں کے بعد آپ حضرات سے اس مجلس میں ملاقات ہو رہی ہے. تین ہفتوں میں یہ مجلس منعقد نہیں ہو سکی اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس دوران بندے کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے خاص فضل و کرم سے مدینہ منورہ حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی اور تقریباً 14 دن مدینہ منورہ میں قیام کی سعادت اللہ تبارک و تعالی نے محض اپنے فضل و کرم سے اس ناکارہ کو بخشی. ہم تو اس لائق بھی نہیں تھے کہ ہمیں وہاں پر داخلے کی اجازت ہوتی, وہاں پر مارنے کی بھی اجازت ہوتی. کہاں وہ عظیم مقام جہاں سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, اس مقام کی عظمتوں کا کیا کہنا, اور کہاں ہم جیسے ناکارا اور خطا کار کہ ان کو وہاں پر حاضری کی اجازت ملے. اللہ اکبر کبیرہ. ہمارے تو ناپاک منہ اور گندی زبانیں وہ بھی اس لائق نہیں ہیں کہ نبی کریم سرورۃ العالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی بھی لیں. ہزار بار بشویم دہن ز مشک و گلاب, ہزار بار بشویم دہن مشک و گلاب, ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی, کسی نے کہا ہے
کہ میں ہزار مرتبہ اپنی زبان کو مشک اور گلاب سے دھو لوں تب بھی آپ کا نام زبان سے نکالنا بے ادبی معلوم ہوتی ہے. تو کہاں وہ عالی مقام اور کہاں یہ ناکارہ. لیکن اللہ جل جلالہ کا فضل و کرم ہے, اس کا انعام ہے کہ نہ صرف اجازت دی بلکہ حاضری کی توفیق بھی عطا فرمائی. یہ دونوں مقام اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالی نے ایسے رکھے ہیں, مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ, کہ کائنات کی کوئی بھی جگہ ایسی نہیں ہے جو ان کی کسی بھی اعتبار سے ہمسری کر سکے. اللہ تعالی نے مجھے دنیا کے ہر خطوں کا سفر, ہر خطے کا سفر کرایا. دنیا میں 6 بر اعظم ہیں, ہر بر اعظم میں مجھے جانے کا موقع ملا. دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک, جہاں سے سب سے پہلے سورج نکلتا ہے وہاں بھی, اور جہاں سب سے آخر میں سورج غروب ہوتا ہے وہاں بھی. تو اللہ تبارک و تعالی نے سبھی دنیا کی جگہیں دکھائیں, ایک سے ایک بارونق, ایک سے ایک دلکش نظارے, قدرتی مناظر کی عجیب و غریب وادیاں, سبھی کچھ دیکھا. لیکن ساری دنیا کے جگہوں میں یہ صورت ہوتی ہے کہ آدمی ایک مرتبہ جائے, دو مرتبہ جائے, تین مرتبہ جائے, اس کے بعد پھر جانے کو دل نہیں چاہتا, دل بھر جاتا ہے اس جگہ سے. بہت سی اتنے حسین مقامات ہیں جہاں مجھے بار بار جانا کا موقع ملا. لیکن اگر اب کوئی کہے کہ چلو, تو دل آمادہ نہیں ہوتا, دل بھر چکا, اب وہاں جانے کو دل نہیں چاہتا. لیکن یہ مقام ایسے ہیں کہ نہ اس میں کوئی سبزہ ہے, نہ اس میں کوئی حسین مناظر ہیں, نہ اس میں کوئی دنیاوی زیب و آرائش کی کوئی چیز ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ایسا لگتا ہے ان میں ایک مقناطیس لگا دیا ہے جو دلوں کو کھینچتا ہے. مکہ مکرمہ بھی اور مدینہ طیبہ بھی دونوں ایسے ہی مقام ہیں. ان دونوں مقاموں کے درمیان کوئی تقابل کرنا یہ بھی ہم جیسوں کا کام نہیں ہے. کون سی جگہ زیادہ افضل ہے, کون سے زیادہ پر نور ہے, کون سے زیادہ مقبول ہے, کون سے زیادہ محبوب ہے. تو ظفر کتاب قدم ہر کجا کے می نگرم, کرشمہ دامن دل می کشت کے جا ایجاس, جو ہر جگہ اپنی جگہ, ہر جگہ کا اپنا ایک مقام ہے, اس کا اپنا ایک نور ہے, اس کی ایک شعائیں ہیں, اس کی انوار و برکات ہیں. کسی کو بھی کسی پر فضیلت دینا مشکل ہے, کیونکہ کعبہ اللہ تبارک و تعالی نے مکہ مکرمہ میں پیدا کیا, اور وہاں کی مسجد حرام کی ایک نماز کو 100,000 نمازوں کے برابر قرار دیا. لہذا بہت اکثر حضرات کا کہنا یہ ہے کہ مکہ مکرمہ اسی کو, نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مولد وہی ہے, وہیں آپ پیدا ہوئے, وہیں آپ کو نبوت عطا ہوئی, لہذا اس کو کہنے والوں نے کہا کہ یہ زیادہ افضل ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میری نظر میں مدینہ منورہ زیادہ افضل ہے, کیونکہ مدینہ منورہ میں نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس تشریف فرما ہیں, اور
یہ جگہ ایسی اس میں جو کہا گیا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ، کہ میرے گھر اور ممبر کے درمیان جو علاقہ ہے وہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے۔ تو جنت کا ایک حصہ اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر دے دیا ہے۔ اللہ ہی جانے، بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ جنت ہی سے لایا گیا یہ حصہ، اور بعض حضرات فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ جنت، یہ جب جنت سامنے آئے گی تو یہ اٹھا کر براہ راست جنت بنا دیا جائے گا۔ دونوں ہی باتیں ہو سکتی ہیں اللہ تعالیٰ کی بتائی، لیکن حضرت امام مالک رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بات دنیا کے کسی خطے کے بارے میں نہیں کہی گئی کہ یہ جنت کا حصہ ہے، اس کے بارے میں کہی گئی۔ اور اس کی وجہ سے پوری مسجد نبوی وہ ریاض الجنہ کے قریب ہونے کی وجہ سے، اس کے قرب کی وجہ سے اس کی فضیلت بیان فرمائی گئی۔ اور میں نے ایک بڑے عالم سے، امام مالکی کے حوالے سے، یہ بات بھی سنی کہ یہ ان ہم جیسے کمزوروں کے لیے خوشخبری کی بھی بات بھی ہے کہ حضور نے یہ فرمایا کہ میرے گھر اور ممبر کے درمیان جو حصہ ہے وہ جنت کی کیاری ہے، روضہ ہے، روضۃ من ریاض الجنہ ہے۔ تو عام طور سے یہ سمجھا جاتا ہے، اور زیادہ تر علماء کا رجحان بھی اس طرف ہے، کہ حضرت میرے گھر سے مراد حضرت عائشہ کا گھر ہے، جس میں حضرت عائشہ قیام پذیر تھیں اور آخر میں آپ کی وفات بھی اسی میں ہوئی۔ تو اس گھر سے لے کر ممبر تک کا جو حصہ ہے اس کو روضۃ من ریاض الجنہ کہا جاتا ہے۔ لیکن امام مالک سے منقول ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تو سب ازواج مطہرات کے گھر حضور کے گھر تھے، لہذا اگر کسی زوج مطہرہ کا گھر جہاں بھی واقع تھا اس سے لے کر ممبر تک کا جو حصہ ہے وہ سب روضۃ من ریاض الجنہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت عائشہ کے گھر کے برابر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا، تو وہ حصہ بھی کہتے ہیں کہ ریاض الجنہ میں داخل ہے۔ بلکہ یہ منقول ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے کہ مسجد نبوی کے سامنے جہاں آج باب الرحمہ ہے، اس جگہ پر اس کے قریب حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا، لہذا ممبر سے لے کر اس جگہ تک کا بھی حصہ جو ہے وہ بھی اسی فضیلت میں داخل ہے، روضۃ من ریاض الجنہ میں داخل ہے۔ تو اگر کسی کو خاص اس جگہ جس جگہ پر علامت بنی ہوئی ہے ریاض الجنہ کی، وہاں پہنچنے کا موقع نہ ملے تو یہ حصہ بھی کچھ کم نہیں، انشاءاللہ کچھ فائدے سے فضیلت میں اس کا بھی ایک بڑا مقام ہے۔ تو وہ جگہ جہاں یہ فرمایا گیا کہ 1001 نماز 1000 نمازوں کے برابر، اور بعض روایتوں میں 50,000 کا بھی ذکر آیا ہے کہ 50,000 نمازوں کے برابر ہے، تو وہ مسجد اور خود وہ مقام جہاں حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے ہیں، تو جس مٹی سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر مس ہو رہا ہے، اس مٹی سے بڑھ کر اس کائنات میں کون سی مٹی ہو سکتی ہے، اس لیے اس کی فضیلت۔ تو اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ ہم جیسوں کا یہ مقام نہیں ہے کہ دونوں مقامات میں کوئی تقابل کریں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے نازل کیے ہوئے انوار کا مرکز، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے انوار و برکات کا مرکز، ہر جگہ وہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے
حاضری کی توفیق عطا فرمائی، اور اس میں ایک آپ کو تحدیث نعمت کے طور پر یہ بھی سنا دوں، اور وہ واقعہ بھی سبق آموز ہے کہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی اس ناکارہ کو بار بار حاضری کی توفیق مرحمت فرما دیتے ہیں حرمین شریفین میں. اس کا ایک واقعہ ہے، اور وہ یہ کہ میں سب سے پہلے اپنے والد ماجد رحمت اللہ علیہ کے ساتھ سب سے پہلی میری حاضری سن 1951 میں ہوئی تھی. 1951 میں ہوئی تھی جب میری عمر کل 9 سال تھی، سب سے پہلے حاضری اس وقت ہوئی تھی. ہوش بھی نہیں تھا لیکن باتیں یاد ہیں الحمدللہ اس وقت کی. وہ زمانہ ملک عبدالعزیز کی بادشاہت کا زمانہ تھا، اور جب اس وقت کا تصور کرتا ہوں اور اب آج کا کو دیکھتا ہوں تو زمین و آسمان کا انقلاب نظر آتا ہے. سب سے پہلے حاضری سن 1951 میں ہوئی، بچہ تھا میں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی بچپن میں اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے زیر سایہ حج کی بھی توفیق عطا فرمائی. 1951 سے لے کر 1963 تک، یعنی 12 سال حاضری نہیں ہوئی. سن 1963 میں جب میں دور حدیث سے فارغ ہوا تو میں 1959 میں فارغ ہوا تھا، اور خاص طور سے دور حدیث پڑھنے کے بعد بس طبیعت میں بہت شوق اور تقاضا تھا کہ وہاں پر اللہ تعالیٰ حاضری کی توفیق عطا فرمائے، مگر وسائل نہیں تھے. 1963 میں اپنے بڑے بھائی جناب محمد ولی راضی صاحب کے ساتھ الحمدللہ حاضری ہوئی عمرے کے لیے، اور تقریباً 2 مہینے وہاں پر قیام رہا حرمین شریفین میں. اور کیونکہ طبیعت بہت ہی تازہ تازہ احادیث پڑی ہوئی تھی تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے معاصر جہاں جہاں کوئی یادگار تھی وہاں جا کر دیکھنے کا اور زیارت کرنے کا موقع ملا. 1963 سے لے کر پھر 1964 میں حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے حج فرض ادا کروایا. فرض حج 1964 میں حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی میت میں بڑے بڑے بھائی حضرت مولانا مفتی احمد رفیع صاحب دامت برکاتہم ان کے ساتھ حج کی سعادت ملی. پھر 1964 سے 1974 تک 10 سال ایسے گزرے کہ حاضری کی کا موقع ہی نہیں ملا. 10 سال ہر سال طبیعت میں ایک شوق ہوتا تھا لیکن 10 سال تک موقع نہیں ملا. ہر سال جب حج کا وقت آتا تھا تو طبیعت میں ایک امنگ پیدا ہوتی تھی، لیکن 10 سال تک موقع نہیں ملا. 1974 میں حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کو دل کا دورہ ہوا تھا، اور وہ صاحب فراش تھے، طرح طرح کے امراض حضرت کو لگے ہوئے تھے. تو میں نے اپنا دفتر بھی حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے خوابگاہ کے قریب بنا لیا تھا تاکہ ہر وقت ان کی دیکھ بھال کی جا سکے. تو اس وقت ایک صاحب نے مجھے حج بدل کی پیشکش کی. اپنے پاس تو اتنے وسائل نہیں تھے کہ خود اپنے پیسے سے حج کر سکوں، لیکن ایک صاحب نے حج بدل کی پیشکش کی کہ حج بدل کر لو، میری طرف سے خرچہ گویا وہ اٹھائیں گے. تو دل میں کچھ تقاضا پیدا ہوا
بہت دن سے 10 سال ہو چکے تھے حاضری کو، دل چاہ رہا تھا کہ جاؤں، لیکن دوسری طرف حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ صاحب فراش تھے، اگرچہ طبیعت کچھ سنبھل گئی تھی اور اسی زمانے میں معرف القرآن بھی لکھ رہے تھے، بستر پر ہونے کی حالت میں معرف القرآن کی بھی تالیف جاری تھی، تو میں نے حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کیا کہ حضرت میرے پاس ایک پیشکش آئی ہے حج بدل کی، تو والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تم اچھا موقع ہے، جاؤ حج کر کے آ جاؤ۔ بعد میں پھر میں سوچتا رہا، دل میں تردد رہا کہ حج کو جاؤں یا یہاں حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے پاس رہوں۔ والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے پاس رہنے کی طبیعت میں تقاضا تھا، اگرچہ میرے پیچھے الحمدللہ بڑے بھائی صاحبان سب ان کی دیکھ بھال کے لیے موجود تھے، لیکن آخر کار دل نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں، حج کو نہیں جاؤں اور حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ کی خدمت میں ہی رہوں۔ www.darsquran.com ایک دن والد صاحب نے پوچھا کہ بھئی کیا ہوا تمہارے حج بدل کا جو آیا تھا، کیا کیا تم نے؟ تو میں نے کہا حضرت میں نے انکار کر دیا، میں نہیں جا رہا ہوں۔ تو فرمایا کیوں؟ تو میرے منہ سے یہ جملہ نکلا کہ حضرت ہمارا حج اور عمرہ تو یہیں پر ہے، ہمارا حج اور عمرہ تو یہیں پر ہے، یعنی اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں۔ حدیث میں ہے نا کہ اپنے ایک روایت میں، حدیث کی ایک روایت میں آیا کہ ماں باپ کو ایک مرتبہ محبت کی نگاہ سے دیکھ لینا، اس کا ثواب حج اور عمرے کے برابر ہے۔ تو میں نے کہا ہمارا حج اور عمرہ تو یہاں ہے۔ تو اس جواب پر حضرت والد رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی خوش ہوئے اور بہت دعائیں دیں، اور دعاؤں میں مجھے جہاں تک یاد ہے، الفاظ مجھے صحیح اب یاد نہیں رہے، بہت زمانہ ہو گیا، لیکن غالباً یہ بھی فرمایا کہ انشاءاللہ تم اتنا جاؤ گے وہاں پر کہ لوگ رشک کریں گے۔ اس کے بعد حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کی وفات ہو گئی۔ وفات ہونے کے بعد کوئی سال ایسا نہیں گزرا جس میں کم از کم 3 یا 4 مرتبہ اللہ نے حاضری نہ دی ہو۔ ایک سال میں کم از کم 3، کم سے کم، ورنہ بعض اوقات 5 مرتبہ، بعض اوقات 6 مرتبہ سال بھر میں اللہ تعالیٰ نے حاضری کے طور پر۔ جب بھی میں جاتا ہوں مجھے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی دعائیں یاد آتی ہیں، اور یہی وہ بات ہے کہ جو ہمارے بزرگوں نے فرمائی ہے کہ آدمی کو ہر وقت کے تقاضے پر مت نگاہ رکھنی چاہیے کہ اس وقت مجھ سے دین کا اور اللہ جل جلالہ کا کیا مطالبہ ہے۔ ایک طرف حج نفل ہے اور ایک طرف والد کی خدمت ہے، دونوں میں تقابل کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا کہ فرائض کے علاوہ، فرائض کے بعد سب سے زیادہ افضل عبادت والدین کی خدمت ہے، اس سے بڑھ کر کوئی اور عبادت نہیں۔ تو جب تقابل ہو جائے کسی نفلی عبادت کا کسی فریضے سے، یا فریضہ ہی نہیں نہ ہو لیکن اس سے زیادہ افضل عبادت موجود ہو، چاہے وہ بظاہر دیکھنے میں عبادت نظر نہ آ رہی ہو، تو پھر آدمی کو چاہیے کہ وہ اس کو اختیار کرے۔ وقت کا تقاضا یہ ہے کہ اس وقت دین کا مطالبہ، شریعت کا مطالبہ، اللہ جل جلالہ کا مطالبہ اس وقت یہ ہے، نہیں یہ کہ میرا شوق۔ اور اسی کو بڑے پیارے انداز میں میرے شیخ حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب قدس اللہ تعالیٰ سرہ ان الفاظ میں بیان فرمایا کرتے تھے کہ دین شوق پورا کرنے کا نام نہیں ہے، کہ میرا شوق ہو گیا ہے لہذا یہ کام کروں گا، شوق پورا کرنے کا نام دین نہیں۔ دین نام ہے اتباع کا، جس وقت جو حکم ملا ہے یا جس وقت جس چیز کو افضل قرار دیا گیا ہے وہ ہے در حقیقت عبادت۔
اور وہ اتباع کا نام دین ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو ماننے کا نام دین ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے ذیل القدر محدث فقیہ اور صوفی ولی اللہ، ہر سال حج کو جایا کرتے تھے، ہر سال حج کو جاتے تھے، پورا ایک قافلہ لے کر جاتے تھے۔ ایک مرتبہ حج کو جا رہے تھے، راستے میں ایک بستی سے گزرے تو وہاں پر کوڑے کا ڈھیر پڑا ہوا تھا، جیسے لوگ کوڑا کرکٹ لا کے ڈال دیتے ہیں، اسی کوڑے کرکٹ میں ایک مری ہوئی مرغی پڑی ہوئی تھی۔ مری ہوئی مرغی اس کوڑے کرکٹ میں پڑی ہوئی تھی، ایک بچی آئی اور آ کر وہ مری ہوئی مرغی اٹھا کے وہاں سے بھاگنے لگی۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا تو دیکھ کر فرمایا، اسے پوچھا کہ بھئی یہ مری ہوئی مرغی کہاں لے جا رہی ہو؟ کہا کہ جی ہمارے گھر میں فاقہ ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے، تو اس حالت میں بھوک سے لوگ مر رہے ہیں، لہذا یہ مرغی میں اٹھا کے لے جا رہی ہوں تاکہ اس کو پکا کر اپنی بھوک دور کریں۔ حضرت اللہ ابن مبارک نے اپنے قافلے کو رکوایا اور بستی کے حالات معلوم کیے تو معلوم ہوا کہ یہ بستی فقر و افلاس کا شکار ہے اور یہاں پر بہت ہی زبردست غربت پائی جاتی ہے۔ اسی وقت حضرت عبداللہ ابن مبارک نے فیصلہ کیا کہ ہمارا سفر حج منسوخ، حج کا سفر منسوخ کر دیا، اور جتنی رقم حج پر لگانی تھی وہ انہوں نے اس بستی کی خوشحالی کے اوپر، بستی کے غریبوں کی مدد کے لیے صرف فرمائی، کیونکہ اس وقت وہ حج نفلی تھا اور ان فاقہ مس لوگوں کی ضرورت کو پورا کرنا وہ مقدم تھا، لہذا اس کو ترجیح تھا فرمائی۔ تو دین نام شوق پورا کرنے کا نہیں ہے کہ یہ شوق ہے کہ ہر سال ہم ضرور جائیں، دین اس کا نام ہے کہ جس وقت جس کا تقاضا ہو آدمی وہ کام کرے۔ تو اس لحاظ سے حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ نے جو دعا دی وہ دعائیں آج تک الحمدللہ کام دے رہی ہیں، اور اس ناکارہ کو جس کو وہاں داخل ہونے کی اجازت بھی نہیں ملنی چاہیے تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعاؤں کی بدولت ہر سال بار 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 حاضری کی توفیق اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دیتے ہیں، اپنے فضل و کرم سے عطا فرما دیتے ہیں۔ تو وہاں اس مرتبہ بھی اللہ تعالیٰ نے، میں چونکہ اب کچھ ایسی صورت ہو گئی ہے کہ تقریباً دوسرے تیسرے مہینے وہاں موقع مل جاتا ہے، کچھ اداروں سے تعلق ہو گیا ہے، ان کی وجہ سے ان کو اللہ تعالیٰ نے ذریعہ بنا دیا ہے، تو کبھی میں ایسا کرتا ہوں کہ دونوں جگہ حاضر ہو جاتا ہوں، کبھی ایک جگہ پھر دوسری مرتبہ دوسری جگہ۔ تو اس مدینہ منورہ کے سفر سے پہلے 20 دن پہلے اللہ تعالیٰ نے مکہ مکرمہ حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی تھی، وہاں کچھ دن قیام کی دولت ملی۔ اس مرتبہ میں نے صرف مدینہ منورہ حاضری کا نظم بنایا تھا، اللہ تعالیٰ نے 14 دن وہاں پر قیام کی توفیق عطا فرمائی۔ تو مسجد نبوی کی فضیلت اپنی جگہ، اور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور سلام عرض کرنے کی دولت وہ عظیم ترین عبادت۔ ایک حدیث میں جو سند کے اعتبار سے زیادہ مضبوط ہے عام دوسری حدیثوں کے مقابلے میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من زار قبری وجبت له شفاعتی او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، جو میری قبر کی زیارت کرے تو اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے، اور بعض روایتوں میں حلت له شفاعت۔ اسی لیے تمام جمہور علماء امت کا اتفاق ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت اور وہاں پر سلام عرض کرنا یہ افضل ترین قربات میں سے ہے اور افضل ترین عبادات میں سے ہے۔ لیکن یہ سمجھنا چاہیے کہ یوں تو درود شریف پڑھے آدمی بیٹھ کر،
اس کی بڑی فضیلت ہے. اور حدیث میں ہے کہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھے کوئی آدمی تو اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ اس کے اوپر رحمتیں نازل فرماتے ہیں. لیکن وہاں مواجہ شریف میں جا کر یہ عرض کرنا کہ السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، براہ راست خطاب کرنا، اس کی لذت، اس کا جو لطف ہے وہ اور ہی ہے. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب دینا، وعلیک السلام جواب کر کے جواب دینا، یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی عظیم نعمت ہے. یہاں یہ بھی عرض کر دوں، اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے ہے حاضری کی، کہ بزرگوں کے مذاق مختلف رہے ہیں. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر سلام عرض کرنے کے سلسلے میں بزرگوں کے مذاق مختلف رہے ہیں. بعض لوگ تھوڑی دیر کھڑے ہوتے ہیں اور بعض لوگ زیادہ دیر عرض معروض کرتے رہتے ہیں. جہاں تک صحابہ کرام کا تعلق ہے، صحابہ کرام اور تابعین اور تبع تابعین کے دور میں جو ہمیں نظر آتا ہے وہ یہ کہ وہ حضرات زیادہ دیر کھڑے نہیں ہوتے تھے مواجہ شریف میں، بس تھوڑی دیر کھڑے ہوئے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عاشق ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ سامنے حاضر ہوتے، بس اتنا کہتے، السلام علیکم یا رسول، السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، یا الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، بس اتنا کہا اور پھر ہٹ جاتے تھے، اس سے زیادہ نہیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جو مدینہ منورہ کے عاشق تھے اور مدینہ منورہ کو مکہ مکرمہ سے بھی افضل قرار دیتے تھے، ان کا بھی یہی عمل منقول ہے کہ وہ جا کر بس اتنا کہتے، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ یا سیدی یا رسول اللہ، اور اس کے بعد ہٹ جاتے تھے. مطلب یہ کہ ان حضرات کو زیادہ دیر کھڑا رہنا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مواجہ میں، یہ اس کی جرت نہیں ہوتی تھی، ادب کا تقاضا ملحوظ ہوتا تھا کہ کہیں زیادہ دیر کھڑا ہونا یا ناگوار نہ ہو جائے. تو اس واسطے وہاں پر بس تھوڑی دیر کھڑے ہوئے، سلام عرض کیا، اس کے بعد گوشے میں جا کر پھر دعائیں کی، عرض معروض جو کچھ اللہ تعالیٰ سے کرنا تھا وہ کر لیا. اور بعض حضرات نے صلاۃ و سلام کے لمبے لمبے سیرے بھی بنائے ہیں اور بنا کر وہ سارے پڑھتے ہیں، تو وہ بھی بہرحال بہت سے بزرگوں کا طریقہ ہے. لیکن سلف صالحین کے زمانے میں صرف اتنا ہوتا تھا، تھوڑی دیر کھڑے ہوئے اور چلے. وہ جگہ ایسی ہے کہ لوگ تو کہتے ہیں کہ وہاں پر جمال ہے، جمال تو ہے ہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ مجھے ڈر لگا رہتا ہے کہ قرآن کریم نے فرمایا کہ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، جو حجرات کے پیچھے سے آپ کو آواز دیتے ہیں وہ ان کے پاس عقل نہیں ہے، یعنی ادب کے خلاف ہے. لہذا جاتے ہوئے ڈر بھی لگتا ہے کہ کوئی ادب کے خلاف کام نہ ہو جائے. ادب کا ہے زیر آسماں از عرش نازک تر، جنید و بایز نفس گم کشتمی آیت جنید و بایزید جا، یہ ایسی ادب گاہ ہے آسمان کے نیچے جو عرش سے بھی زیادہ نازک ہے، اور جنید و بایزید جیسے اولیاء کرام بھی یہاں پر اپنے ہوش و حواس برقرار نہیں رکھ سکتے ادب کی خاطر، لہذا تھوڑی دیر کھڑے ہوتے، زیادہ دیر نہیں. اور مجھے اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ یاد آ گیا. سب باتیں یہ یاد رکھنے کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی برکات سے ہمیں مستفید فرمائے. میرے والد ماجد قدس اللہ تعالیٰ سرہ، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، ایک مرتبہ فرمانے لگے کہ میں جب
روضہ اقدس پر حاضر ہوتا ہوں تو لوگ تو بالکل معاہدہ شریف کی جو جالیاں ہیں جالیوں کے قریب تک پہنچ جاتے ہیں اور جا کر وہاں سلام عرض کرتے ہیں، مجھے آگے بڑھنے کی ہمت نہیں ہوتی۔ تو ہمیشہ میں نے دیکھا والد ماجد کو کہ وہ روضہ شریف کے سامنے جو ایک ستون ہے اس ستون کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے، آگے اور لوگ ہوتے تھے، پیچھے کھڑے ہوتے تھے۔ تو فرمانے لگے کہ ایک دن کہ مجھے اپنے دل میں خیال آیا کہ دیکھو یہ لوگ کتنے خوش نصیب ہیں کہ ان کو بالکل حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جالیوں کے پاس تک جانے کی جرت ہو جاتی ہے اور وہاں جا کر سلام عرض کرتے ہیں، میرے قدم آگے نہیں بڑھتے، میرے قدم آگے نہیں بڑھتے، جالیوں کی طرف آگے نہیں بڑھتے۔ تو میں سوچتا تھا کہ یہ ایک میری شاید سنگ دلی کی علامت ہے، قساوت قلب ہے کہ میں آگے بڑھنے کی ہمت نہیں پاتا۔ یہ خیال آ رہا تھا سلام عرض کرتے ہوئے، تو ہم سے فرمایا کہ اسی وقت ایسا محسوس ہوا کہ جیسے کوئی کہنے والا کہہ رہا ہے، آواز آئی، کہنے والا کہہ رہا ہے کہ جو شخص ہماری سنتوں پر عمل کرتا ہے وہ ہمارے قریب ہے، چاہے جسمانی طور پر دور ہو، اور جو ہماری سنتوں پر عمل نہیں کرتا وہ ہم سے دور ہے، چاہے وہ ہماری جالیوں سے چمٹا ہوا ہو۔ یہ جملہ حضرت والد صاحب نے فرمایا کہ میں نے ایسی آواز محسوس کی کہ یہ کہا جا رہا ہے، نہیں بلکہ اس میں یہ تھا کہ کہہ دو، یعنی لوگوں سے کہہ دو کہ جو ہماری سنتوں پر عمل کرتا ہے وہ ہمارے قریب ہے چاہے دور ہو، اور جو ہماری سنتوں پر عمل نہیں کرتا وہ ہم سے دور ہے چاہے ہماری جالیوں سے چمٹا ہوا ہو۔ تو فرماتے تھے کہ چونکہ حکم دیا گیا تھا کہ یہ کہہ دو، لوگوں سے کہہ دو، تو حضرت والد ماجد قدس اللہ تعالی سرہ جلسوں میں، تقریروں میں یہ بات پہنچایا کرتے تھے، کیونکہ حکم دیا گیا تھا کہ کہو، کہہ دو لوگوں سے، لیکن اپنا نام نہیں لیتے تھے، بلکہ یہ فرماتے تھے کہ ایک زائر کو جو رسول کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر حاضر ہوا تھا اس کو یہ آواز آئی، ایک زائر کو یہ آواز آئی۔ تو چونکہ کہہ دو کا حکم دیا گیا تھا اس واسطے بیان کرتے تھے، لیکن اپنی طرف نسبت نہیں کرتے تھے، ہمیں ذاتی طور پر بتایا کہ یہ خود ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا۔ اور یہ بات در حقیقت جو ارشاد فرم، جو آواز آئی، اس کو تو الہام کہا جا سکتا ہے، لیکن جو اس کا مضمون ہے وہ ایک بہت ہی پیاری حدیث میں رسول کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی صحیح روایات میں منقول ہے، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ۔ اللہ اکبر، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت محبوب صحابی تھے، اور جن کے بارے میں یہ فرمایا تھا کہ اعلمہم بالحلال والحرام، صحابہ کرام میں حلال و حرام کا علم رکھنے والے سب سے زیادہ یہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور یہ وہ بزرگ ہیں کہ 20 سال کی عمر میں جب انصار مدینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کی دعوت دینے کے لیے مکہ مکرمہ آئے تھے، ان میں یہ بھی شامل تھے، حضرت معاذ بن جبل 20 سال کی عمر تھی اس وقت سے، اور جب سے آپ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تو مسلسل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ www.dasquran.com یعنی اٹھنا، بیٹھنا، ہر وقت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنا، آپ کی باتیں سننا، آپ کی صحبت اٹھانا، اس کا اللہ نے ذوق عطا فرمایا تھا۔ یہاں تک کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ نعم الرجل ابو بکر، نعم الرجل عمر،
نعم الرجل معاذ بن جبل، یہ تین آدمیوں کے نام لیے کہ یہ بڑے اچھے، ایک ابو بکر بہت اچھے آدمی ہیں، حضرت عمر بہت اچھے آدمی ہیں، اور معاذ بن جبل بہت اچھے آدمی. تو اتنی محبت تھی، اور یہی وہ بزرگ ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، معاذ بن جبل سے فرمایا، اپنے صحابی سے، اپنے جانثار فداکار صحابی سے فرمایا کہ یا معاذ انی احبک. کیا یہ جملہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، یا معاذ انی احبک، اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں، یہ جملہ اور کسی کے بارے میں منقول نہیں ہے. ان کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب کر کے فرمایا، اور عجیب بات فرمائی، انی احبک. تو معاذ بن جبل سے بھی نہیں رہا گیا، وہ بھی کہنے لگے، یا رسول اللہ انی احبک، یا رسول اللہ مجھے آپ سے محبت ہے. تو آپ نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسے کلمات نہ سکھاؤں جو تم ہر نماز کے بعد پڑھا، نماز کے بعد دعا کیا کرو جن کی، اور میں وہ سکھاتا ہوں تمہیں کہ ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یہ نماز کے بعد یہ دعا کیا کرو. یعنی یہ کہہ کر کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اور محبت کرنے کے نتیجے میں تمہیں ایسی بات سکھا رہا ہوں کہ جو تمہاری دنیا آخرت کے لیے کارآمد ہو، وہ کیا؟ کہ یہ دعا کیا کرو کہ رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے میرے پروردگار میری مدد فرمائیے اپنے ذکر کے اوپر کہ میں آپ کو ہر وقت ذکر کروں، اور اپنے شکر کے اوپر کہ میں آپ کا ہر وقت شکر کروں، اور آپ کی اچھی طرح عبادت کروں، اس پر میری مدد فرمائیے. اور یہی وہ حدیث ہے جو مسلسل بالمحبہ بھی کہی جاتی ہے. یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ سے کہا تھا کہ انی احبک فقل ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. حضرت معاذ نے جب اپنے شاگرد سے کہا تو اس سے بھی کہا کہ انی احبک، میں تم سے محبت کرتا ہوں، اور نماز کے بعد یہ پڑھا کرو. اس شاگرد نے اپنے شاگرد سے کو جب حدیث روایت کی تو کہا کہ انی احبک، میں تم سے محبت کرتا ہوں، تو نماز کے بعد یہ کہا کرو. یہ تسلسل چلا آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج تک. اب میرے استاذ شیخ محمد یاسین فادانی رحمۃ اللہ علیہ نے مکہ مکرمہ میں مجھے یہ حدیث مسلسل بالمحبہ سنائی، اور یہ کہا کہ انی احبک فقل ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، وہ تسلسل کے ساتھ چلے. اسی کے واسطہ اس حدیث کو کہا جاتا ہے مسلسل بالمحبہ. تو اتنا کتنا بڑا مقام آپ اندازہ لگائیے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. حضرت عمر فرماتے ہیں، حضرت عمر فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ عجزنا النساء من ان تلدنا ان یلدنا مثل معاذ، کہ عورتیں عاجز ہیں اس بات سے کہ معاذ جیسا کوئی بچہ پیدا کریں جیسا معاذ پیدا ہوا ہے. یہ مقام ہے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اتنی محبت، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اتنا قرب، اور اتنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دلی تعلق. لیکن دین کا معاملہ آ گیا، یمن کا علاقہ موجود تھا جہاں پر لوگوں کو دین سکھانے کی ضرورت تھی، کیونکہ یمن کے لوگ مسلمان ہو گئے تھے، دین ان کے پاس دین کے احکام نہیں تھے. تو اس واسطے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی ایسے شخص کو وہاں پر بھیجنا تھا حاکم بنا کر کہ جو ان کے اوپر حکومت بھی کرے عدل و انصاف کے ساتھ، اور ساتھ ہی ان کو دین کی تعلیم بھی دے. اس کے لیے آپ نے انتخاب فرمایا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ کہا کہ معاذ تم جب یمن چلے جاؤ میں تمہیں وہاں کا حاکم بنا کر بھیجتا ہوں. وہ حاکم بھی تھے،
مدرس معلم بھی تھے، مبلغ بھی تھے، ہر طریقے سے یمن کی اصلاح کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو بھیجا رضی اللہ تعالی عنہ. اب ایک طرف حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ یمن چلے جاؤ، دوسری طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ محبت کا یہ عالم ہے کہ ایک لمحہ بھی جدائی شاق معلوم ہوتی ہے، لیکن حکم تھا، دین کا تقاضا تھا. اس لیے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم کی تعمیل کر کے یمن روانہ ہوئے. اور یہ شاید اپنی نوعیت کا منفرد واقعہ ہے کہ جب یمن جانے لگے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو اونٹنی پر بٹھایا، حضرت معاذ بن جبل کو خود اونٹنی پر بٹھایا، اور اونٹنی پر بٹھا کر جب روانہ ہونے لگے تو ساتھ ساتھ چلے. حضرت معاذ بن جبل اونٹنی پر بیٹھے ہوئے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہنچانے کے لیے، تشیع کے لیے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، یہاں تک کہ مدینہ منورہ کی بستی ختم ہو گئی اور ویرانے میں آ گئے. جب ویرانے میں آ گئے اور اب آپ نے واپس مدینہ منورہ جانے کا ارادہ کیا تو اس وقت آپ نے فرمایا، اے معاذ، شاید آج کے بعد تم مجھے نہ دیکھ سکو، شاید آج کے بعد تم میری قبر کے اوپر آؤ. یہ دو جملے منقول ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل سے فرمایا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا بظاہر وحی کہ بس اب اس کے بعد ان سے ملاقات نہیں ہونی ہے، بعد میں میری وفات ہو جائے گی. معاذ بن جبل نہ جانے کب سے ضبط کیے ہوئے ہوں گے اپنے آنسوؤں کو، جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے معاذ، شاید آج کے بعد تم مجھے نہ دیکھ سکو، میرے ساتھ ملاقات نہ کر سکو اور میری قبر پر آؤ، تو بے اختیار حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روتے ہوئے دیکھا تو فرمایا کہ معاذ رو نہیں، معاذ رو نہیں. اور پھر فرمایا کہ ان اول الناس بی المتقون حیث کانوا و من کانوا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. رو نہیں اس لیے کہ مجھ سے قریب ترین شخص وہ ہے جو جتنا زیادہ متقی ہے، جتنا زیادہ تقوی کے پاس ہے اتنا ہی مجھ سے وہ قریب ہے، وہ کہیں بھی جہاں بھی ہو اور کوئی بھی ہو، اگر وہ متقی ہے، تقوی پر عمل کر رہا ہے، میری تعلیمات پر عمل کر رہا ہے، میری سنت پر عمل کر رہا ہے، تو چاہے جسمانی طور پر وہ ہزاروں میل دور ہو لیکن وہ مجھ سے قریب ہے. یہ جملہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا. تو یہ وہی بات ہے تقریباً جو میں نے اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ذکر کی، کہ یہ کہا گیا تھا جو ہماری سنتوں پر عمل کرتا ہے وہ ہم سے قریب ہے چاہے کوسوں دور ہو، اور جو ہماری سنتوں پر عمل نہیں کرتا وہ ہم سے دور ہے چاہے ہماری جالیوں سے چمٹا ہوا ہو. تو یہ حدیث کا مضمون تھا، اس معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ والی حدیث کا مضمون تھا. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ بھی پھر جب یمن سے واپس آئے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی تھی. اس کے بعد پھر ان سے مدینہ منورہ میں رہا نہیں گیا کہ اب میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں تشریف لے جا چکے وہاں میں نے وہاں سے روانہ ہو گئے، شام گئے، شام میں قیام، شام میں جہاد میں حصہ لیا، شام کے علاقے فتح ہوئے تو اس میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح کی سرکردگی میں انہوں نے وہاں کے غزوات میں حصہ لیا. اللہ، اور اسی وقت وہیں پر تعاون پھیلا تھا، اس تعاون کی بیماری کے دوران ان کی وفات ہوئی، اور پر وہیں پر ان کا مزار بھی ہے، اردن میں مزار ہے، مجھے بھی اللہ تعالی نے حاضری کی توفیق دی ہے وہاں پر. تو غرض حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی سے جو بات فرمائی گئی تھی وہ ہم ان لوگوں کے لیے
ایک بہت بڑی بشارت ہے کہ اگر بالفرض کسی کو اپنے ذاتی حالات کی وجہ سے خود حاضری کا موقع نہ ملے، اس کے پاس وسائل نہیں ہیں جانے کے، تو وہ جملہ یاد کر لے جو حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ سے کہا گیا، یا وہ جملہ یاد کر لے جو حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میری سنت پر عمل کرتا ہے، جو تقویٰ پر عمل پیرا ہے، وہ مجھ سے قریب ہے چاہے جسمانی طور پر دور ہو، اور جو عمل نہیں کرتا وہ ہزار بار آ کر جالیوں سے چمٹ جائے وہ دور ہے. آج ہی صحیح بخاری میں سبق پڑھا رہا تھا تو اس میں یہ آیا تھا کہ عبداللہ ابن ابی جو منافقین کا سردار تھا، اس کے جب انتقال ہوا تو عجیب معاملہ تھا کہ عبداللہ ابن ابی جو ہے وہ تو منافقین کا سردار تھا اور ان کے بیٹے جو تھے وہ مخلص مسلمان تھے. عبداللہ ابن ابی زبان سے کہتا تھا میں مسلمان ہوں، اندر سے منافقت کرتا تھا. جب انتقال ہوا تو بیٹے آئے اور آ کر کہا کہ یا رسول اللہ اپنا مجھے قمیص عطا فرما دیجیے کہ میں اس میں اپنے باپ کو کفن دوں اور اس کے لیے استغفار بھی کیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا قمیص عطا فرما دیا، ٹھیک ہے پہنا دو اس کو، اور نماز جنازہ بھی پڑھائی. حضرت عمر نے روکا بھی، یا رسول اللہ آپ اس کا نماز پڑھا رہے ہیں، یہ تو منافق تھا، منافقوں کا سردار تھا، اور آپ کو اللہ تعالی نے یہ فرمایا کہ تم اگر ان کے لیے 70 مرتبہ بھی استغفار کرو گے تو میں ان کی مغفرت نہیں کروں گا. اللہ تعالی نے قرآن کریم میں یہ فرمایا، تو حضور نے فرمایا یوں کہا ہے اللہ تعالی نے استغفر لہم او لا تستغفر لہم، تو مجھے اختیار دے دیا ہے کہ استغفار کرو یا نہ کرو، میں کروں گا نہیں، تو میں 70 سے زیادہ مرتبہ کر لوں گا اس کے لیے، کسی طرح جہنم سے بچا لوں اس کو. لیکن پھر آیت نازل ہو گئی کہ آئندہ نہیں آپ نماز جنازہ پڑھنا کسی منافق کی. لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیص مبارک اس کے جسم پر پہنائی گئی. آپ جب قبر میں اتارا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض روایتوں میں آتا ہے اپنی گود میں لیا اس کو، اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اپنا لعاب دہن، لعاب مبارک اس کے اوپر ڈالا، لیکن وہ اس کے لیے کارآمد نہیں ہو سکتا. اتنا قرب کہ آپ کا لباس پہن رہا ہے، اتنا قرب کہ آپ کا لعاب مبارک اس کے دہن میں ڈالا جا رہا ہے، لیکن چونکہ اتباع سنت نہیں، ایمان حقیقی نہیں، لہذا نہ یہ تبرک کوئی کام آئے گا، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب کوئی کام آئے گا. لہذا اصل چیز جو ہے وہ جہاں بھی ہو انسان، اب حضرت معاذ بن جبل اتنے بڑے عاشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، لیکن وہ پھر مدینہ منورہ چھوڑ کر جہاد کے کام کے لیے شام چلے گئے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا یہ ہے اصل کام، آپ کی سنت پر عمل کرنا. تو جو شخص جہاں بھی ہو، جس حالت میں بھی ہو، وہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتا ہے، آپ کے تعلیمات پر عمل پیرا ہے، تقوی پر عمل پیرا ہے، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہے. چنانچہ فرمایا انا و کافر یتیم کا ہاتھ یوم القیامہ، میں اور جو شخص کسی یتیم کی سرپرستی کرتا ہو وہ اس طرح ہیں آپس میں دو انگلیوں کی طرح، جس طرح دو انگلیاں قریب ہیں ایک دوسرے کے، اس طرح میں اور وہ شخص قریب ہے جو یتیم کی سرپرستی کرتا ہو، چاہے وہ کہیں بیٹھا ہو، دنیا کے کسی سرے پر ہو، لیکن کافر الیتیم ہے، یتیم کا سرپرستی کر رہا ہے تو وہ میرے قریب. تو اگر کسی کو موقع نہیں ملا تو وہ محض موقع نہ ملنے کی وجہ سے حضور سے دور نہیں ہے. حضور اقدس نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب وہ آپ کی سنتوں کی اتباع سے حاصل ہوتا ہے، وہ تقویٰ سے حاصل ہوتا ہے. جتنا انسان کے اندر تقویٰ ہوگا، جتنا اتباع سنت کا مذاق ہوگا، اتنا ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرب ہوگا. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں وہ عطا فرما دے.
وہ اگر یہاں رہ کر حاصل ہو جائے تو انشاءاللہ کوئی گھاٹا نہیں. اگر ساری زندگی کسی کو حرمین شریفین حاضری کا موقع نہیں ملا, ایک مرتبہ بھی یاد ہے موقع نہیں ملا, لیکن وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل پیرا ہے, تو وہ اس شخص سے ہزار درجہ بہتر ہے جو بار بار جس کو موقع ملتا ہے لیکن وہ سنت پر عمل پیرا نہیں ہے, تعلیمات پر آپ کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتا. لہذا اصل چیز وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع ہے. ہر آدمی اپنے گریبان میں منہ ڈال کر جائزہ لے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر آپ کی سنتوں پر کس درجہ عمل کر رہا ہوں. جہاں سے کہیں چھوٹا ہوا ہے اس کو درست کر لے. اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا موقع دیا ہوا ہے, مرتے وقت تک انسان کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. اپنی سابق زندگی سے توبہ کرے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کا عہد کرے, انشاءاللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے, اپنی رحمت سے ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا ارحم الراحمین, اپنے فضل و کرم اپنی رحمت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے اعمال و اخلاق کی اصلاح فرما. اے اللہ ہمیں اتباع سنت کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں اپنی اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما. یا اللہ اس محبت کے تقاضوں پر عمل کی توفیق عطا فرما. ہر طرح کے شر و فتنے سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ تمام حاضرین و حاضرات کو ان کے تمام جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما, ہر طرح کی پریشانیوں سے دور فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.